بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين اما بعد آج کے سبق کی عبارت ہے باب الإجارة الفاسدة الشرط يفسدها والمراد شرط يفسد البيع وفيها اجر المثل لا يزاد على المسمى هذا عندنا وعند الزفر والشافعي رحمهم الله يجب بالغا ما بلغ كما في البيع الفاسد تجب قيمة العين بالغة ما بلغت ولنا ان المنافع غير متقومة بنفسها بل بالعقد وقد اسقط الزيادة فيه وصح إجارة دار كل شهر بكذا في واحد فقط وفي كل شهر سكن ساعة في أوله هذا عند بعض المشايخ رحمهم الله فإنه حين يهل الهلال يكون لكل واحد حق الفسخ فإذا مضى أدنى زمان لزم العقد في هذا الشهر وفي ظاهر الرواية لكل واحد منهما حق الفسخ في الليلة الأولى مع اليوم الأول من الشهر إذ في اعتبار أواني رؤية الهلال حرج وفي كل شهر علم مدته بأن قيل آجرت لستة أشهر كل شهر بكذا وإجارتها سنة بكذا وإن لم يسم قصة كل شهر وأول المدة ما سمي وإلا فوقت العقد فإن كان حين يهل يعتبر الأهلة وإلا فالأيام كالعدة أي إن كان عقد الإجارة عند الإهلال تعتبر الأهلة وإن كان في أثناء الشهر فعند أبي حنيفة رحمه الله يعتبر الكل بالأيام كل شهر 30 يوما وعندهما يعتبر الأول بالأيام والباقي بالأهلة فإن أجر في عاشر ذي الحجة سنة فعند أبي حنيفة رحمه الله يقع على 360 يوما وعندهما الشهر الأول يعتبر بالأيام وهو 30 يوما فذو الحجة إن تم على 30 يوما فالسنة تتم على عاشر ذي الحجة وإن تم على 29 يوما فالسنة تتم على 11 من ذي الحجة والحق أن يتم السنة على عاشر ذي الحجة على كل حال إذ لو تتم على 11 يدخل العاشر في تمام السنة فلزم تكرار عيد الأضحى في سنة واحدة أحدهما في أول المدة والثاني في آخرها وهل سمعت أن عيد الأضحى يتكرر في سنة واحدة یہ ہے ہمارے آج کے سبق کی عبارت اس فصل کا عنوان الإجارة الفاسدة ہے یعنی فاسد اجارہ تفصیلی طور پر نیچے حاشیے کے اندر اس سے متعلقہ کلام کیا گیا ہے کہ اجارہ فاسدہ سے کیا مراد ہے اور اس بات کی وضاحت بھی کی گئی ہے کہ اس باب کے تحت آنے والے مسائل میں تمام کے تمام مسائل اجارہ فاسدہ سے متعلق نہیں ہیں بلکہ اجارہ باطلہ سے متعلق کچھ مسائل بھی ہیں جیسے فقہا کی عادت ہے کہ وہ بیع فاسد اور بیع باطل کو یکجا ذکر کرتے ہیں ایک مقام پر ذکر کرتے ہیں ایسے ہی اجارہ فاسدہ اور اجارہ باطلہ کو اس باب کے تحت اکٹھا ذکر کیا گیا ہے لیکن ایک فرق ضرور ہے کہ بیع باطل اور بیع فاسد کے اندر تو خود ہی وضاحت کر دیتے ہیں بعض مواقع پر کہ یہ بیع باطل اور یہ بیع فاسد ہے لیکن اجارہ فاسدہ کے اندر کہیں تصریح نہیں ہے کہ یہ اجارہ باطلہ ہے یا اجارہ فاسدہ ہے سب کو اجارہ فاسدہ کہا گیا اس کی وجہ یہ ہے کہ اجارہ باطلہ بہت کم پیش آتا ہے اور جب پیش بھی آتا ہے تو وہ واضح ہوتا ہے اس میں کسی قسم کا خفا نہیں ہوتا جس کی ایک واضح مثال یہ ہے کہ اگر مستاجر کی یا موچر کی رضامندی نہ پائی جائے تو وہ اجارہ باطلہ ہے تو یہ واضح سی بات ہے کہ جب ایک آدمی کے ملک میں ایک چیز ہے تو اس کی رضامندی کے بغیر اس کو استعمال میں نہیں لایا جا سکتا نیچے حاشیے کے اندر میں جو تعریفات ہیں ان کو پڑھ دیتا ہوں بقیہ تفصیلات وغیرہ آپ خود دیکھ لیجئے گا فرماتے ہیں فالباطل على ما قالوا باطل اجارہ کی جو تعریف ہے وہ یہ ہے ما لا يكون مشروعا اصلا جو اپنی بنیاد کے اعتبار سے ہی یا حقیقت میں ہی جو مشروع نہ ہو بالکل جو مشروع نہ ہو ولا تجب به الاجرۃ ابدا اور کبھی بھی اس کی اجرت لازم نہ آئے والفاسد ما يكون مشروعا باصله وممنوعا بوصفه یہ وہی تعریف ہے جو ہم نے بے باطل اور بے فاسد میں پڑھی تھی کہ اجارہ فاسدہ وہ ہے کہ جو اپنی اصل کے اعتبار سے تو مشروع ہے لیکن کسی وصف کی وجہ سے ممنوع ہے رکاوٹ ہے اس کو وجود میں نہیں لایا جا سکتا لیکن وتجب الاجرۃ بعد ما استعمل وقبض
لیکن اجرت واجب ہو جائے گی اجارہ فاسدہ میں جب قبضہ کر کے اس چیز کو استعمال میں لے آیا۔ یہ بیع فاسد والا ہی معاملہ کہ جب اس نے بیع فاسد کے اندر قبضہ کر لیا اور استعمال میں لے آیا تو وہاں پر بھی وہ ملک فاسد ہونے کے باوجود اس پر قیمت لازم آ جاتی ہے، تو یہاں پر اجرت لازم آ جائے گی۔ اس کے بعد آگے بیع باطل کے پانچ اسباب مذکور ہیں، آپ اس کو تفصیلاً پڑھ سکتے ہیں۔ یہ دیکھیے، فَعْلَمْ أَنَّ عِلَّةَ الْبُطْلَانِ خَمْسَةً، پانچ اسباب ہیں جس سے اجارہ جو ہے وہ باطل ہو جائے گا۔ تفصیلات نیچے موجود ہیں، آپ اس کو پڑھ لیجئے گا، میں یہاں صرف اشارہ کر دیتا ہوں ان کی طرف۔ اور نیچے اجارہ فاسدہ کے 10 جو علتیں ہیں یا وجوہات جو بھی ذکر کی ہیں، وجہ الفساد الاول، یہ 1 2 3 4 10 تک تقریباً یہاں پر مذکور ہے، تو بڑا عمدہ اور اعلیٰ حاشیہ ہے، آپ اس کو تفصیلی طور پر مطالعہ کر لیں۔ یہ آپ کی اسکرین پر میں اس کی عبارت واضح کر رہا ہوں، یہیں سے آپ اس کا مطالعہ کر سکتے ہیں۔ عبارت پڑھتے ہوئے جہاں ان مسائل کا تذکرہ آئے گا میں وہاں پر وضاحت کر دوں گا اجارہ فاسدہ کی اور اجارہ باطلہ کی۔ سب سے پہلا سبب یہ ذکر کیا گیا کہ شرط لگانا اجارہ کے اندر اجارہ کو فاسد کر دے گا، لیکن اس سے مراد مطلقاً شرط نہیں ہے، بلکہ وہ شرط جو بیع کو فاسد کر دیتی تھی وہ شرط یہاں پر اجارہ کو بھی فاسد کر دے گی۔ ہم نے پڑھا تھا کہ شروط مختلف اقسام کی ہوتی ہیں، ایک وہ ہوتی ہے جو یلائم العقد، عقد کے مناسب ہوتی ہے، اس کے جو تقاضے ہوتے ہیں اس کے خلاف نہیں ہوتی، تو وہ ہم نے کہا تھا کہ اگر شرط لگائی جاتی ہے تو ٹھیک ہے۔ دوسری ہم نے کہا تھا کہ شرط یخالف العقدہ، کہ ایسی شرط جو عقد کے تقاضوں کے خلاف ہو، یا پھر ایسی شرط جس میں معقود علیہ کا فائدہ ہو یا بائع کا، مشتری کا، کسی بھی ایک فریق کا فائدہ ہو، تو وہ شرط فاسد ہوتی ہے۔ تو اجارہ میں بھی ایسے ہی ہے، اگر ایسی شرط لگائی جس میں مستاجر کا فائدہ ہے یا اجیر کا فائدہ ہے یا اجارہ پر جس کو لیا گیا ہے اس کا فائدہ ہے، تو ان صورتوں کے اندر یہ اجارہ فاسد ہو جائے گا اس شرط کی وجہ سے۔ دیکھیے، الشرط يفسدها، شرط اجارے کو فاسد کر دے گی۔ والمراد شرط يفسد البيع، اور شرط سے مراد یہ ہے کہ ایسی شرط جو بیع کو فاسد کر دیتی ہے وہ یہاں پر اجارہ کو فاسد کر دے گی۔ اچھا، آگے حکم کیا ہے کہ جب اجارہ فاسد ہو گیا اب حکم کیا ہوگا؟ فرماتے ہیں، اگر معاملہ هذا عندنا، یہ ہمارے نزدیک ہے، وعند زفر والشافعی رحمہم اللہ، امام زفر امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں، یجب بالغ ما بلغ، کہ اجرت مثلی لازم آئے گی، اور اس کی جتنی بھی مقدار ہو اس کی طرف توجہ نہیں کی جائے گی، یعنی جتنا بھی اس کی مقدار بنتی ہے وہ لازم ہو جائے گی۔ کما فی البیع الفاسد، جیسے بیع فاسد میں ہم نے کہا تھا، تجب قیمت العین بالغ ما بلغ، جتنی بھی اس چیز کی قیمت بنتی ہے وہ قیمت لازم ہوگی، یہ نہیں دیکھا جائے گا کہ جو آپس میں طے کیا تھا اس سے زائد ہو گئی یا کم ہے۔ ولنا، ہماری دلیل دیکھیے، ان المنافع غیر متقومۃ بنفسها، کہ جو آپ نے قیاس کیا اجارہ فاسدہ کے معاملے کو بے فاسد کے معاملے پر، یہ درست نہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ان دونوں معاملات میں بنیادی فرق یہ ہے کہ منافع جو کہ اجارہ میں دیے جاتے ہیں وہ غیر متقوم ہوتے ہیں اپنی ذات کے اعتبار سے، معدوم ہے، ان کا وجود نہیں ہے، اپنی ذات سے اس کا کوئی ریٹ طے نہیں ہو سکتا، بل بالعقدی، عقد کے ذریعے منافع کی قیمت طے کی جاتی ہے۔ تو جب عقد کے ذریعے منافع کی قیمت طے کی جاتی ہے تو عقد میں تو مسمع جو انہوں نے طے کیا تھا وہ ریٹ موجود ہے، نہ یہ کہ مثلی اجرت طے ہوئی تھی۔ وقد اسقط الزیادت فیہ، اور ان دونوں نے مل کے جو اضافہ تھا اس کو ساقط کیا ہے۔ مثال اس کی یہ دیتا ہوں، زید نے درزی کو کپڑے دیے اور اس سے کہا کہ 1000 روپیہ اس کی سلائی ہے جو میں نے آپ کو دینی ہے، آپ اس کپڑے کی سلائی کر دیں، اور ساتھ میں یہ شرط لگائی کہ اس کپڑے میں جو کڑھائی ہے نا وہ آپ اپنی طرف سے کریں گے، اس لیے میں آپ کو دوں گا۔ اب یہ شرط ایسی ہے جس کے اندر مستاجر کا نفع ہے، جس کی وجہ سے اجارہ فاسد ہو گیا۔ اب اجارہ فاسد ہو گیا تو کپڑے سلائی کرنے کا 1000 انہوں نے طے کیا، لیکن ہم یہ دیکھیں گے کہ اجرت مثلی کتنی ہے۔ اگر تو اجرت مثلی کم ہے، 800 روپے ہے، تو یہ 800 روپے ادا کرے گا، اور اگر اجرت مثلی 1200 ہے تو یہ 1200 ادا نہیں کرے گا بلکہ 1000 ادا کرے گا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جو 200 زائد ہیں وہ تو درزی نے اپنی مرضی سے کم کیے تھے، تو جب اس نے اپنی مرضی سے کم کیے تو اس کا یہ کم کرنا یا قیمت کا کم ہونا معتبر ہوگا، چونکہ منافع اپنی ذات کے اعتبار سے متقوم تو نہ تھے، وہ تو عقد سے متقوم ہونے تھے، اور عقد عاقدین سے قائم ہوتا، اور عاقدین نے خود اس کے اندر اضافے کو ختم کیا ہے تو ان کا اعتبار کیا جائے گا۔ امید ہے ان تمام تر تفصیلات سے مسئلہ واضح ہو گیا ہوگا۔ اچھا، اس کے بعد اگلا مسئلہ یہ ہے کہ
اگر اجارہ کے اندر کلمہ کل استعمال ہوتا ہے اور اس کی اضافت ایسے عمل کی طرف ہے جس کا کوئی اختتام نہیں ہے، انتہا نہیں ہے، تو اس میں سب سے کم جو مقدار ہوگی اس کا اعتبار کیا جائے گا۔ عنوان تھوڑا آپ کو مشکل لگ رہا ہوگا، عبارت سے اس عنوان کو سمجھیں گے تو انشاءاللہ اچھے طریقے سے بات واضح ہو جائے گی۔ فرماتے ہیں وصح اجارۃ دار، درست ہے کسی دار کا، کسی گھر کا اجر پر لینا، کل شہر بکذا فی واحد فقط، کہا ہر مہینہ اس کی اتنی اجرت ہے، تو ایک مہینے کے اندر تو یہ اجارہ درست ہے اور لازم ہوگا۔ وفی کل شہر سکن ساعتا فی اولہ، اور ہر مہینے میں یہ اجارہ اس وقت درست ہوگا جب اس کی پہلی گھڑی یہ اس کے اندر رہ رہا ہو اور کسی قسم کا فسق یا آپس میں معاملہ ختم کرنے کی بات نہ ہوئی ہو۔ مثال آپ کو دیتا ہوں تاکہ بات واضح ہو جائے۔ آپ نے کرائے پر گھر لیا اور آپ نے کہا کہ ہر مہینے کا کرایہ 1000 ہوگا، لیکن یہ نہیں بتایا کہ آپ کتنے مہینے رہیں گے۔ تو اب ہر مہینے کا کرایہ 1000، یہ ایسا عمل ہے جس کا کوئی اختتام نہیں ہے، کیونکہ مہینے تو آتے رہیں گے، بدلتے رہیں گے، تو اس کا اختتام تو کوئی بھی نہیں ہے۔ اور آپ نے کہا ہر مہینہ، ہر مہینہ عربی میں کل استعمال ہوتا ہے، اس کے لیے کل شہرن، ہر مہینہ، تمام مہینے۔ تو اب ایسے عمل کی طرف یا ایسے معاملے کی طرف اس کی اضافت ہے جس کا اختتام نہیں ہے۔ تو اب فرماتے ہیں کہ پہلے مہینے کے اندر تو یہ اجارہ درست ہے، لازم ہے، لیکن اگلے مہینے کے اندر اس کے درست ہونے کے لیے رضامندی ضروری ہے اور کسی قسم کا فسق کا معاملہ نہ پایا جانا ضروری ہے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگلے مہینے میں کتنی دیر ٹھہرنا معتبر ہوگا، یعنی کتنی دیر کے بعد پھر اس مہینے کا اجارہ منعقد ہو جائے گا، لازم ہو جائے گا۔ تو اس میں دو اقوال یہاں مذکور ہیں۔ ایک قول تو یہ ہے کہ سکن ساعتا فی اولہ، ابتدائی کچھ گھڑیاں ٹھہرا، اس میں کوئی تردید نہیں ہوئی، تفسیق نہیں ہوئی، تو یہ درست ہے۔ هذا عند بعض المشايخ رحمه الله، بعض مشايخ کا یہی قول ہے۔ فإنه حين يهل الهلال، اس لیے کہ جس وقت اس مہینے کا چاند نکلے گا، یکون لکل واحد حق الفصح، ہر ایک کو یہ حق حاصل ہوگا کہ وہ معاملے کو فسخ کر دے، چونکہ معاملہ لازم نہیں ہے تو اس لیے دونوں کو یہ حق حاصل ہے۔ فإذا مضى أدنى زمان، جب تھوڑی مدت اس کی گزر گئی، لسیب العقد فی هذا الشهر، تو اس مہینے کا عقد بھی لازم ہو جائے گا، وہ اس کو ختم نہیں کر سکتے۔ وفی ظاہر الروایہ، لیکن ظاہر الروایہ کے اندر، لکل واحد منہما حق الفصح فی اللیلۃ الاولی مع الیوم الاول من الشهر، ہر ایک کو یہ حق حاصل ہے کہ اگلے مہینے کی پہلی رات اور پہلے دن کے اندر اگر وہ فسخ کرنا چاہتا ہے تو فسخ کر لے۔ مثلا رمضان کے مہینے کا عقد ان کا مکمل ہو گیا، اب شوال کا شروع ہونا تھا، تو شوال کی پہلی رات اور شوال کے پہلے دن میں اگر وہ فسخ کرتے ہیں معاملہ تو فسخ کر سکتے ہیں۔ ایسے ہی اور اگر نہیں فسخ کرتے، پورا دن گزر جاتا ہے، تو شوال کا جو عقد اجارہ ہے وہ بھی نافذ ہو جائے گا، لازم ہو جائے گا۔ پھر انتظار کریں گے ذی قعدہ کا، ذی قعدہ کی بھی پہلے دن اور پہلے رات میں اگر وہ فسخ کرتے ہیں تو ٹھیک ہے، وگرنہ اس کا بھی عملاً یہ اجارہ منعقد ہو جائے گا۔ اس بھی اعتبار اوان رؤیت الہلال حرج، اس لیے کہ چاند کے دیکھنے کے وقت کا اعتبار کرنا اس میں حرج ہے کہ وہ جا کے دیکھیں گے اچھا چاند طلوع ہو گیا، اب فوراً اس کو بتاؤ، اس سے بات کرو، تو ایک مشکل کام ہے۔ اس لیے تھوڑا وقت دینا چاہیے جس کے اندر وہ اگر اجارہ ختم کرنا چاہتے ہیں تو ختم کر دیں، اور ظاہر روایہ کے اندر ایک دن اور ایک رات کا وقت دیا گیا۔ اور اگر ماہانہ اجارے پر کوئی گھر لیا یا کوئی اور چیز لی اور ساتھ میں مکمل مدت بھی بتا دی، تو جب تک مدت مکمل نہیں ہوگی اس وقت تک اجارہ نافذ ہی رہے گا۔ مثلا کہا کہ میں آپ سے 1 سال کے لیے گھر لیتا ہوں اور ہر مہینے کا کرایہ 10000 روپیہ ہے، تو 1 سال تک یہ اجارہ منعقد ہو گیا۔ وفی کل شہر علیم مدتہ، اور ہر مہینے کے اندر اجارہ درست ہو جائے گا جس کی مدت معلوم ہو۔ بی ان قیل اجرت لستۃ اشہر کل شہر بکذا، مثلا اس نے کہا کہ میں 6 مہینے کے لیے اجرت پر یہ لیتا ہوں، ہر مہینے کا اتنا کرایہ ہوگا، تو یہ 6 مہینے کا اجارہ ایک ہی عقد سے مکمل ہو گیا، درمیان میں کہیں کسی وقت بھی اختیار نہیں ہے فسق کرنے کا یا معاملے کو ختم کرنے کا۔ آگے دیکھیے وہ اجارتہا سنتم بکذا، ای صح اجارتہا سنتم بکذا، 1 مہینے کے لیے گھر وغیرہ کرایہ پر لیا، اور بتایا کہ اتنی آپ کو اجرت اس کی دوں گا، مثلا 1,20,000 روپیہ سال کا آپ کو اس گھر کا دوں گا۔ وَإِن لَّمْ يُسَمِّ قِسْطَ كُلِّ شَهْرٍ، اگرچہ اس نے نہ کہا ہو کہ ہر مہینے کا اتنا کرایہ ہوگا، بس کہہ دیا کہ 1 سال کے لیے میں گھر کرایہ پہ لیتا ہوں، 1,20,000 روپیہ کرایہ دوں گا، یہ نہیں بتایا کہ ہر مہینے کا کرایہ اتنا ہے، مثلا 10,000 روپیہ ہے۔
اور کب سے اجارہ شروع ہوگا؟ وَأَوَّلِ الْمُدَّتِ مَا سُمِّيَا، عقد میں جو وقت طے کیا کہ میں یکم سے اس گھر میں رہنا شروع کروں گا یا یکم سے میں آپ سے یہ گھر کرائے پر لے رہا ہوں، جو بھی اس نے تاریخ طے کر دی اس کا اعتبار ہوگا۔ وَإِلَّا فَوَقْتُ الْعَقْدِ، اگر کوئی تاریخ طے نہیں کی تو عقد کے وقت سے ہی اس کا اعتبار کر لیا جائے گا۔ فَإِن كَانَ حِينَ يُحَلُّ يُعْتَبَرُ الْأَهِلَّةُ، اگر چاند کی پہلی رات ہے اور اس میں عقد ہو رہا ہے پھر تو چاند کا ہی اعتبار ہوگا۔ مثلاً رمضان کا چاند نظر آیا تو اس نے اجارہ پر لے لیا گھر، تو اب شوال تک ایک مہینہ ہو جائے گا، شوال سے آگے ذیقعدہ، یوں مہینوں کا اعتبار ہوگا، تو یہ تقریباً 355 دن بن جائیں گے۔ وَإِلَّا فَالْأَيَّامُ كَالْعِدَّةِ، اگر نہ دنوں کو پھر گن کر شمار کیا جائے گا، یعنی مطلب یہ ہے کہ اگر اجارہ کا معاملہ مہینے کے درمیان میں ہوتا ہے، چاند کے طلوع کے وقت نہیں ہو رہا، تو پھر ایام کو 30 کے اعتبار سے گنا جائے گا۔ اِن کان عقد الاجارۃ عند الاحلال تعتبر الاحلۃ، اگر تو اجارہ کا معاملہ چاند کے طلوع کے وقت ہو رہا ہے، پہلی کا چاند ہے، تو پھر تو مہینوں کا اعتبار ہے۔ وَإِن كَانَ فِي أَثْنَاءِ الشَّهْرِ، اور اگر مہینے کے درمیان میں معاملہ ہو رہا ہے، فَعِنْدَ أَبِي حَنِيفَةَ رَحِمَهُ اللَّهُ يُعْتَبَرُ الْكُلُّ بِالْأَيَّامِ، امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے نزدیک پھر تمام مہینوں کا حساب دنوں کے ساتھ کیا جائے گا، یعنی 30 دن کا ایک مہینہ طے پائے گا، اور پھر ہر 30 دن بعد اس کو ادائیگی کرنی ہوگی۔ کل شہر 30 یوماً، ہر مہینہ 30 دن کا ہوگا، تو یوں 30 کو جب آپ 12 سے ضرب دیں گے تو یہ 360 دن بن جائیں گے۔ وعندہما، صاحبین کا مذہب دیکھیے، یعتبر الاول بالایام، پہلے مہینے کو تو ایام کے اعتبار سے دیکھا جائے گا، یعنی اس کے 30 دن پورے کیے جائیں گے۔ والباقی بالاہلتی، اور باقی دنوں کو چاند کے اعتبار سے، مثال کے طور پر 15 رمضان کو گھر کرائے پر لیا، تو یہ جو 15 رمضان کے بعد کے دن بچتے ہیں 14 یا 15، یہ دن دنوں کے اعتبار سے شمار ہوں گے، یعنی اگلے سال جب رمضان آئے گا تو اس کے 15 دن اس کے ساتھ لگا دی جائیں گے، تو 30 دن پورے ہو جائیں گے۔ درمیان میں شوال سے لے کر شعبان تک جو 11 مہینے ہیں، ان میں چاند کا اعتبار کیا جائے گا۔ فَإِن أَجَرَ فِي عَاشِرِ ذِي الْحِجَّةِ سَنَةً، مثال ایک دے رہے ہیں کہ اگر 10 ذی الحجہ کو گھر اجرت پر دیا، فَعِنْدَ أَبِي حَنِيفَةَ رَحِمَهُ اللَّهُ يَقَعُ عَلَىٰ 360 يَوْمًا، امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے قول کے مطابق 360 دن اس کے بعد گنے جائیں گے، چونکہ ہر مہینہ 30 دن کا، اور 12 مہینے جب 30 دن کے ہوں گے تو یہ 360 دن بن گئے۔ وَعِنْدَهُمَا الشَّهْرُ الْأَوَّلُ يُعْتَبَرُ بِالْأَيَّامِ، صاحبین کے نزدیک پہلے مہینے کو تو ایام کے اعتبار سے دیکھا جائے گا، اس کا اعتبار کیا جائے گا۔ وَهُوَ 30 یوماً، اس میں 30 دن پورے کیے جائیں گے۔ مثال سے آگے اس کو خود واضح کرتے ہیں، فَذُ الْحِجَّةِ اِن تَمَّ عَلَىٰ 30 یوماً، اگر ذو الحجہ 30 دن اس کے ہوتے ہیں اس سال، فَالسَّنَةُ تَتِمُّ عَلَىٰ 10 ذِي الْحِجَّةِ، تو اگلے مہینے کے ذی الحجہ کے 10 دن یہاں پر شامل کر کے اس کو 30 دن مکمل کر دیا جائے گا۔ وَإِن تَمَّ عَلَىٰ 29 یوماً، اور اگر ذی الحجہ کا پہلا مہینہ جس میں عقد اجارہ ہوا وہ 29 کا ہے، تو گویا 19 دن اس مہینے کے اس نے گزارے ہیں اس گھر کے اندر، اب مزید 11 دن چاہیے۔ فَالسَّنَةُ تَتِمُّ عَلَىٰ 11 مِن ذِي الْحِجَّةِ، اگلے سال جو ذی الحجہ ہوگا اس میں سے 11 دن اس کے ساتھ جوڑے جائیں گے، تو یہ 30 دن پورے ہو جائیں گے۔ درمیان میں جو محرم سے لے کر ذیقعدہ تک 11 مہینے ہیں، وہ 11 مہینے چاند کے اعتبار سے معتبر ہوں گے۔ آگے شاعر فرماتے ہیں، والحق ان يتم السند على عاشر ذی الحجہ على كل حال، حق یہ ہے کہ ہر صورت میں، چاہے 29 کا ہے پہلا ذی الحجہ یا 30 کا، بہر صورت 10 ذی الحجہ کو مکمل کرنا چاہیے مہینے کو۔ کیوں؟ اذ لو تتم على 11 يدخل العاشر في تمام السنه، اس لیے کہ اگر آپ 11 ذی الحجہ کو سال پورا کرتے ہیں تو 10 ذی الحجہ دوبارہ اس کے اندر داخل ہو جائے گی۔ فلازم تکرار عید الاضحیٰ فی سنۃ واحدۃ، تو دو بار عید الاضحیٰ کا جمع ہونا ایک سال کے اندر لازم ہو جائے گا۔ یہ آپ اس سے یوں سمجھیے کہ 10 ذی الحجہ کو عید کے دن جب گھر کرائے پر لیا اور وہ 29 کا مہینہ تھا، تو 19 دن اس مہینے اس نے رہ لیے، اب اس کو 11 دن مزید چاہیے اگلے ذی الحجہ سے، جو اس نے ان 19 کے ساتھ جوڑ کے 30 دن پورے کرنے ہیں، تو اگلے سال جب وہ 11 دن لے گا تو ان 11 دنوں کے اندر بھی ایک عید آ جائے گی، اور ایک عید اس نے اجارہ کی ابتدا میں اس گھر کے اندر کی تھی، اجارہ کے اندر شامل تھی، تو دو عیدیں ایک سال میں آ جائیں گی۔
احدہما فی اول المدہ پہلی مدت کی ابتدا میں، والثانی فی آخرہا دوسری عید آخر میں، وہل سمعت ان عید الاضحى یتکرر فی سنۃ واحدۃ، اور کیا آپ نے سنا کہ ایک سال کے اندر دو بار عید الاضحیٰ آئی؟ یعنی ایسا آپ نے نہیں سنا، تو اس لیے صاحبین کے قول کی تضعیف کی گئی ہے۔ حالانکہ اگر دیکھا جائے تو امام صاحب کے قول کے مطابق عید تو دو بار آتی ہی آتی ہے، اس کے ساتھ چار دن مزید اضافہ ہو جاتا ہے سال کے اندر، اس لیے کہ جب تیس دن کا اعتبار کریں گے تو تیس دن کو آپ ضرب دیں بارہ سے تو 360 دن بنتے ہیں، اور چاند کے جو مہینے ہوتے ہیں ان کے سال کے اندر 355 دن ہوتے ہیں، تو یہ پانچ دن اضافی آ جاتے ہیں اس کے اندر۔ صاحبین کے قول کے مطابق تو صرف عید الاضحیٰ کا تکرار آتا ہے، یعنی ایک دن بڑھتا ہے، وہ بھی بعض صورتوں کے اندر، یعنی اس صورت میں جب 29 کا پہلا ذی الحجہ ہو، جبکہ امام صاحب کے قول کے مطابق تو بہر صورت پانچ دن اضافی آتے ہیں جس میں عید الاضحیٰ بھی دو بار آتی ہے۔ تو یہ تھا آج کا ہمارا سبق، بقیہ مسائل آنے والی ویڈیوز میں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمارے لیے اسباق کی تکمیل آسان فرمائے، اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔